दिल्ली में जो मरकज है उसे पहचानने में गलती की, उसे हमने मुसलमानों का नुमाइंदा समझा। मैं सरकार इस सवाल को जरूर लूंगा, लेकिन अपनी तरीके से। गाजी मिल्लत क्या सोचते हैं, क्या अभी तक कोरोना का मजहब तय नहीं हुआ था? पहली बात, हिंदुस्तान आते आते उसे चंद मीडिया प्रोफेशनल्स ने या चंद मीडिया हाउसेज ने इसको मुसलमान नाम दे दिया। तो ये क्या वाकई सिर्फ तबलीग जमात की कारगुजारी थी, या उनसे गलती हुई, या जानबूझकर सरकार या मीडिया के जरिए इसको बदनाम करने की भी एक साजिश थी? देखिए, कोरोना मुसलमान हो गया या हिंदू हो गया या सिख हो गया, ये किसी पागल के भी दिमाग में नहीं आएगा। लेकिन चूंकि ये मैं कल ही एक बहस देख रहा था, टीवी पे हो रही थी, पैनल बैठा हुआ था जिसमें शोएब जामई भी थे। तो शोएब जामई ने से कहा गया कुछ सुना दीजिए, तो उन्होंने सुनाया कोरोना अब मुसलमान हो गया। बोलिए, ये दानिश्वर हैं, ये डॉक्टर हैं, ये पढ़े लिखे हैं, ये गांव खेड़े के जाहिलों की नहीं कि जमात में चले गए। ऐसे समझदार लोग कोरोना अब मुसलमान हो गया पढ़कर मीडिया में सुनाएंगे, चैनल पर सुनाएंगे, तो ये क्या मैसेज दे रहे हैं? क्या बीमारियां भी इस्लाम पसंद हो गई हैं, या सारी बीमारियां इस्लाम हैं और ये सब पर अटैक कर रही हैं जो इस्लाम अटैक कर रहा है? तबलीगी जमात ना इस्लाम है ना अहले सुन्नत है, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, और ऑर्गेनाइजेशन को जिंदा रहने के लिए कुरान और हदीस का नाम तो लेना ही पड़ता है। सहाबा का नाम लेके जिंदगी, अहले बैत अतहार का नाम लेना पड़ता है, औलिया किराम का नाम लेना पड़ता है, उनके नक्शे कदम पर चलने के बजाय। इसलिए कि सारी आफत इसीलिए आई कि हमने रसूल पाक के घर घराने की सुन्नतों को नज़रअंदाज किया है। इनमें से आप देखें, सहाबा किराम ने कोई तंजीम नहीं बनाई, इस्लाम फैलाया। ताबईन ने इस्लाम फैलाया, अहले बैत अतहार ने इस्लाम फैलाया। मुझे बताइए, इमाम हुसैन हो, इमाम ज़ैनुल आबिदीन हो, या इमाम मोहम्मद बाक़िर हो, या इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम, कोई हो, किसने कौन सी तंजीम की ये सदर थे? इनकी तंजीम में कौन खाजिन था? इनकी तंजीम में कौन प्रचार मंत्री था? इनकी तंजीम, ये ऑर्गेनाइजेशन था कि ये खुद ही इस्लाम थे? इस्लाम को ऑर्गेनाइजेशन नहीं चाहिए था। अपनी अपने वक्त में हर इमाम इस्लाम था, इस्लाम है। तो ये ख्वाजा गरीब नवाज आए, बहुत करीब की बात बता रहा हूँ, हिंदुस्तान में आए, पृथ्वीराज चौहान के ज़माने में आए, हिंदू हृदय सम्राट के ज़माने में आए और रहे। कौन सी तंजीम बनाई, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन थी, कौन सी तहरीक चलाई? बख्तियार काकी कौन से नायब सदर थे, कौन सदर था, कौन जनरल सेक्रेटरी था, कौन प्रोपेगेंडा सेक्रेटरी? वो इस्लाम फैलाने आए थे, अपना नाम फैलाने नहीं आए थे। खुद को फैलाने के लिए, खुद को बताने के लिए तंजीम चाहिए, और खुदा को बताने के लिए इस्लाम चाहिए। वो इस्लाम फैलाने आए, इस्लाम फैलाया अपने लिए। अब देखें आप, पूरा खिलजी दौर, मैं किसी दौर को अच्छा और बुरा कहने वाला कौन, बहुत मुताले की ज़रूरत है। खिलजी आए, गुलाम वंश आया, मुग़ल आए, मगर कभी भी शिवाजी के ज़माने में हिंदू मुस्लिम राइट महाराष्ट्र में नहीं हुआ। निज़ाम के ज़माने में तेलंगाना में हिंदू मुस्लिम राइट नहीं हुआ। राणा प्रताप के ज़माने में राजस्थान में हिंदू मुस्लिम कभी नहीं हुआ। मुग़ल के ज़माने में हिंदू मुस्लिम कभी नहीं हुआ, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी, मजहब था। राजा कोई भी हो, नवाब कोई भी हो, बादशाह कोई भी हो, हुकूमत कैसी भी हो, हमें हमारे मजहब पे चलना है। हिंदू को सनातन धर्म पे चलना है, मुसलमान को इस्लाम पर चलना है। कोई संगठन नहीं बनाया था कि संगठन की अलग कोई पॉलिसी हो, संगठन का कोई अलग मकसद हो, और मजहब से हटा हुआ कोई नज़रिया हो। अंग्रेज़ आए, उन्होंने देखा कि यार ये तो अपने अपने मजहब पर बड़ी खुशी खुशी से अमल कर रहे हैं। हिंदू मंदिरों में जा रहा है, मुसलमान मस्जिदों में जा रहा है, अहले बैत के आशिक इमाम बाड़ों में जा रहे हैं। या कहीं लड़ाई नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, तो का तंजीम बनाओ, ऑर्गेनाइजेशन बनाओ। ये हिंदुस्तान में चाहे जमात इस्लामी हो, चाहे मुस्लिम लीग हो, चाहे हिंदू महासभा हो, चाहे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हो, ये सब अंग्रेज़ों के दौर में बनाई गई तंजीमें हैं।
جب تک انگریز نہیں آئے تھے یہ ذہنیت نہیں تھی کہ لڑاؤ بناؤ اور لڑاؤ. صرف لوگ اپنے دھرم پر عمل کر رہے تھے, صرف اپنے مذہب پر عمل کر رہے تھے. کوئی ان کی الگ سے ایسی تنظیم نہیں تھی جو مذہب کے نام پر الگ نظریہ رکھتی ہو. یہ انگریزوں کا نے اس بیج کو بویا ہے اور ہم کاٹ رہے ہیں. اور یہ سرکار ایک جملہ عرض کرنا ضروری سمجھتا ہوں, یہ جو تبلیغی جماعت ہے اس کو تو ہم 100 برس سے جھیل رہے ہیں. جو علماء اہل سنت ہیں حقیقت میں سنی مسلمان, یہاں تو 2 ہی فرقے تھے, ایک سنی تھے شیعہ تھے. یہ سنی بھی نہیں ہیں شیعہ بھی نہیں ہیں اور اپنا نام بتاتے بھی نہیں کہ آج کل ہم وہابی ہو گئے ہیں. ہم کو نہ سنیوں میں رکھو نہ شیعوں میں رکھو, ہم وہابی سلفی اور سعودی پروڈکٹ ہیں. تو یہ لوگ اس مذہب کے نام پر چل ہی نہیں سکتے. یہ مجبور ہیں آرگنائزیشن بنانے کے لیے, یہ مجبور ہیں جماعت بنانے کے لیے. جماعت اسلامی, اب وہ جماعت ہے نا, اسلام تو نہیں ہے کہ جو جماعت اسلامی میں نہیں مسلمان نہیں ہے. یہ تبلیغی جماعت ہے, تو جو تبلیغی نہیں ہے وہ مسلمان نہیں. تو پھر آپ کیوں ٹھیکہ لیے بیٹھے ہو سارے مسلمانوں کا؟ آپ خواجہ نظام الدین محبوب الہی کی درگاہ کے پاس مرکز بناتے ہو, ایک وقت بھی سلام کرنے جاتے ہو. جس نے اسلام پھیلایا تبلیغ جماعت کا اس سے کوئی رابطہ نہیں. اسلام پھیلایا غریب نواز نے, اسلام پھیلایا خواجہ نظام الدین محبوب الہی نے, اسلام پھیلایا مخدوم سمنانی نے, اسلام لکھنؤ میں پھیلایا مخدوم مینا نے. ان تبلیغیوں کا اسلام پھیلانے والوں سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. یہ عجیب جماعت ہے جو کہتے ہیں ہم اسلام پھیلا رہے ہیں اور اسلام پھیلانے والے مسلمان بنانے والوں سے ان کے تعلقات ہی نہیں ہے. یہ بدعت ہے, یہ شرک ہے, یہ حرام ہے, یہ بدعت ہے, یہ شرک ہے. آپ بتائیے 900 برس سے ایک صاحب کہنے لگے کہ 900 برس سے ہماری حکومت تھی. کہاں ہماری حکومت تھی؟ کوئی مغلوں کی تھی, کوئی خلجیوں کی تھی. ہماری حکومت تو دلوں پہ تھی. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. غریب نواز کی حکومت میں ہم لوگ ہیں, محبوب الہی کی حکومت میں ہمیں یہ روحانی سلطنت ہے. اس لیے ہندوستان کو 1000 تبلیغی جماعت بھی اس ملک کا کچھ بگاڑ نہیں سکے گی. تو اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیسے ہم امت مسلمہ کو یکجہتی کے پلیٹ فارم پر, یونٹی کے پلیٹ فارم پر, اور خاص طور سے جسے ہم اتحاد بین المسلمین کہتے ہیں, اس کو کیسے زندہ رکھا جائے, اور خاص طور سے بیداری جو تعلیم کی ہے, اس دونوں سوال کو کیسے جوڑ کے آپ دیکھتے ہیں؟ ایک تو ہماری جہالت اور دوسری شخصیت پرستی. اس درجہ ہے کہ اگر آپ, ایک صاحب نے کہا کہ وہ مولانا صاحب بھاگ گیا, چھپا ہے, چھپا بھاگا تو ٹوک دیا. ایک بہت ذمہ دار سیاسی رہنما ابو عاصم اعظمی نے ٹوکا, ادب سے نام لیا کرو, بھاگ گیا نہیں بولنا چاہیے, چھپ گئے کہیے, چھپ گیا نہ کہیے, چھپ گئے. اتنا احترام ہے وہ کس کا؟ اسد کا, محل میں جو رہتا ہے اس کا. اور ان کے قرآن کا ترجمہ پڑھیے, رسولوں کے بارے میں کہا گیا کہ اگر وہ انتقال فرمائیں یا وہ شہید ہوں تو کیا تم پلٹ جاؤ گے؟ ترجمہ کیا ہے محمود الحسن دیوبندی نے, اگر مر گیا یا مارا گیا تو کیا تم پلٹ جاؤ گے؟ رسولوں کو مر گیا اور مارا گیا کہا گیا, یہ گوارا ہے ان کو, کیونکہ محمود الحسن دیوبندی کا ترجمہ ہے. اور ایک کسی نے کہہ دیا کہ وہ بھاگ گیا, تو بھاگ گیا نہ بولے, بھاگ گئے بولیے. چھپ گیا کہے تو چھپ گیا نہ کہیے, چھپ گئے کہیے. جب تک ان تبلیغیوں کے دل میں احترام رسول کی بہار نہیں آئے گی, یہ بربادی کا سامان مسلمانوں کے لیے سب سے زیادہ بنے رہیں گے. مسلمانوں کو ایسی جماعتوں سے اپنے کو دور رکھنا ہے جو انسانیت کے دشمن ہیں, ملک کے دشمن ہیں, وطن کے دشمن ہیں, اور عقائد حقہ کے دشمن ہیں, جو اسلامی صحیح نظریات سے خلاف ہیں. ایسی تبلیغی جماعت ہو یا کوئی بھی جماعت ہو,
ہم جماعت کے پابند نہیں، ہم اسلام کے پابند ہیں. اسلام ہی کے نام پر، وحدت کلمہ کے نام پر، ایک کعبہ، ایک قبلہ، ایک اسلام، ایک قرآن، ایک رسول، یہ اگر ہم صحیح معنوں میں ماننے لگیں گے تو ایک ہونے کی بڑی گنجائش ہے اور ہمارا اتحاد بھی قائم رہ سکتا. لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ جاہلوں کو گمراہ کریں اور سیاسی اثر و رسوخ کی بنیاد پر اپنی گرفتاری کو بچائے رکھیں. غریبوں کو تو اسی دن آن دا اسپاٹ گرفتار کر لیا جاتا ہے. جب وہ قانون وائلیشن آف لا کرتے ہیں تو فوراً ہی ارسٹ ہو جاتے ہیں. اور یہ شخص ابھی تک دیکھیے کتنے آرام سے ہے. کہا جاتا ہے کہ ان کے اوپر جو اس کے سربراہ ہیں، نام آپ نے کئی بار لے دیا، تو ان کا اوپر کچھ ایسی تنظیمیں ہیں، کچھ ایسے ملک ہیں جو اپنا ہاتھ رکھے ہوئے ہیں. یہ کیا صحیح مانتے ہیں آپ؟ ایکچولی مختصر میں یہی کہہ سکتا ہوں میں کہ اسلام پہلے صرف اسلام کے نام سے چلا. اس کے بعد پھر جب اس میں یزیدی اور مروانی جیسے عناصر شامل ہونے لگے، خوارج اور ناصبی اور دشمنان اہل بیت آنے لگے تو فرقے بننے لگے. جماعت نہیں بنتی تھی، فرقہ بن جاتا تھا، سیکٹ، ایک آئیڈیالوجی، ایک مکتبہ فکر بنتا تھا. جماعت نہیں بنتی تھی. وہ چاہے وہ باطنیہ ہو، معتزلہ ہوں، وہ چاہے وہ جو بھی ہو، اور یا اسکول بنتے تھے. فقہ جعفریہ ہے، فقہ حنفیہ ہے، وہ جماعت نہیں بنتی تھی، اسکول بنتا تھا، ایک اسکول آف لا. اسکول آف لا، فقہ جعفریہ اسکول آف لا ہے. عقائد جعفریہ جو اثنا عشریہ وہ اسکول آف تھاٹس ہے. تو اس طریقے سے اسکول آف تھاٹس ہوں یا اسکول آف لا ہو، وہ جماعت نہیں ہوتی تھی، وہ کوئی سنگٹھن نہیں ہوتا تھا. اس لیے وہاں کوئی جھگڑا نہیں تھا، کوئی صدر سیکریٹری وہاں نہیں تھا. اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ ایک فرقہ بنا سعودی عرب میں، محمد بن عبد الوہاب. تو عربوں میں اصل اسلام کو پولیٹیکل اسلام کیسے بنایا جائے، روحانی اسلام کو پولیٹیکل اسلام بناؤ. وہ اسلام جو دنیا میں، قبر میں، آخرت میں آپ کی زندگی سنوارے، اس کے مقابلے میں مادی اسلام، فائدہ مند اسلام، ڈکٹیٹر اسلام یعنی پولیٹیکل اسلام، یہ کرنے کے لیے محمد بن عبد الوہاب کا انتخاب برٹش گورنمنٹ نے اس وقت کیا تھا. پوری دنیا میں اس وقت سورج ہی نہیں ڈوبتا تھا، اتنی لمبی چوڑی حکومت تھی. یہ تو عرب میں ہے. اس نظریے کے جو سب سے بڑے فاؤنڈر ہیں محمد بن عبد الوہاب، اسی نام سے انہیں وہابی بھی کہتے ہیں، وہ عرب میں ہیں. ان کی عربی کو ہندوستان میں سب سے پہلے اردو میں جلوے آیا آج سے 180 برس پہلے شاہ اسماعیل دہلوی. انہوں نے ایک کتاب تقویت الایمان لکھی اور اس میں وہ ساری گمراہی کو شامل کر دیا جو محمد بن عبد الوہاب سے شروع ہوئی. اس نظریے کے سب سے بڑے فائنانسر جو ہیں وہ سعودی عرب ہیں. اسی کے اثر سے کویت ہے، دبئی ہے، ابو دھابی ہیں. یہ جتنے وہابی وائرس سے افیکٹڈ کنٹریز ہیں وہ تبلیغی جماعت کی طاقت ہے. اسی لیے گرفتار کرنے میں تکلیف محسوس ہو رہی ہے، ان کو جیل بھیجنے میں تکلیف محسوس ہو رہی ہے، ان پر 304 لگا تو دیا، اس پر عمل کرنے میں تکلیف ہو رہی ہے. کیونکہ ہندوستان دیکھ رہا ہے کہ یہ جاہل لیڈر، مگر اس کے پیچھے ایک عرب دنیا ہے جو خود بھی یزیدی بن چکی ہے، جو خود بھی خارجیت زدہ ہے، جو دہشت گرد ہیں. یہی وجہ ہے کہ دنیا میں جتنے بھی آتنکوادی ہیں، جتنے بھی ٹیررسٹ ہیں، جو مسلمان بن کر دہشت گردی کرتے ہیں، جو مسلمان بن کر کے بے گناہوں کو قتل کرتے ہیں، لشکر طیبہ ہے، حزب المجاہدین ہے، طالبان ہیں، القاعدہ ہیں، یہ سب کے سب وہابی بیچار دھارا کے ہیں. ان سب کا فائنانسر سعودی عرب ہے. اور سنیے آپ، یہ وہابیوں کو ہلکے میں مت لیجیے گا. انہوں نے
मुसलमानों के तमाम ज़रूरियात को ध्यान में रख कर के संगठन बनाया है। इन्होंने देखा कि मुसलमान बच्चों में, सुन्नी मुसलमानों में जिन बच्चों को दीन की बड़ी दिलचस्पी है, उनके लिए दारुल उलूम देवबंद बनाया, नज़वा बनाया। इन्होंने देखा कि सुन्नी मुसलमानों में जिन बच्चों में रोज़ा नमाज का बड़ा ज़ौक़ और शौक़ है, उनके लिए तबलीगी जमात बनाया। इन्होंने देखा सुन्नी मुसलमानों में वो कौन लोग हैं जिनको एजुकेशनल दिलचस्पी है, एकेडमिक मिजाज रखते हैं, उनके लिए जमात इस्लामी बनाया। कौन शरपसंद है, फसादी है, उनके लिए उन्होंने सीमी बना दिया है, हिज़्बुल मुजाहिदीन बना दिया है, लश्कर तोयबा बना दिया है। जिस मिजाज का जिसको पाते हैं उस मिजाज की एक ऑर्गेनाइजेशन बना देते हैं। ये सब अलग अलग दिखाई देते हैं, लेकिन मैं शुक्र अदा करूंगा अपने परवरदिगार का कि तबलीगी जमात की हिमायत में जमात इस्लामी को भी देख रहा हूँ, नज़रतुल उलमा को भी देख रहा हूँ, और देवबंद की बड़ी बड़ी शख्सियतें को, जो शेखुल हदीस हैं, शेखुल तफसीर, उनको देख रहा हूँ। मालूम हुआ अल कुफ्र व मिल्लतुल वाहिदा की बेहतरीन मिसाल जो है आज हमारे सामने आ गई है। हम ये अर्ज़ कर रहे हैं कि जड़ काटने से फितना ख़त्म होगा, पत्तियां काटने से नहीं। तबलीगियों को गिरफ्तार करने से बेहतर है इस तबलीगी जमात की जड़ तक पहुंचिए और वहां जाकर के उस जड़ का ख़ात्मा करें, ताकि ना कोई जहरीली पत्तियां पैदा हों, ना कोई जहरीला फल बरामद हो।